کیپچر کرتا ہے۔ بھورا رنگ خوبصورتی کی علامت سمجھا جاتا ہے۔ آج کل مارکیٹس میں رنگ گورا کرنے کے لیے مختلف قسم کی کریمز، بیوٹی سوپس اور مختلف قسم کی بلیچ کریمز دستیاب ہیں۔ یہ تمام چیزیں وقتی طور پر تو آپ کی رنگت کو گوری کر دیتی ہیں، لیکن بعد میں ان کے کافی سائیڈ ایفیکٹس ہوتے ہیں۔ داغ دھبے، پمپلز، فریکلز کی وجہ سے اسکن تباہ ہو جاتی ہے۔ آج کی ویڈیو میں میں آپ کو وائٹمن ای کے کیپسول اور وائٹمن سی کی ٹیبلٹ کی مدد سے رنگت گوری بنانے کا طریقہ بتاؤں گی۔ ان مفید اور آزمودہ میڈیسن کی بدولت آپ کا چہرہ داغ دھبوں اور پمپل سے پاک ہو جائے گا اور آپ کا چہرہ بے داغ، حسین اور گورا ہو جائے گا۔ اس سے پہلے کہ میں آپ کو آج کے اس ٹوٹکے کے انگریڈینٹس کے بارے میں بتاؤں، آپ میرا چینل سبسکرائب کر لیں، نیچے لگے ریڈ سبسکرائب بٹن کو دبا دیں اور اس کے ساتھ لگے بیل آئیکن کو لازمن پریس کریں تاکہ آپ کو میری ڈیلی نیو ویڈیوز سب سے پہلے مل سکیں۔ اب میں آپ کو نسخہ کے بارے میں بتاتی ہوں جو اس ٹوٹکے میں استعمال ہوں گی۔ ان میں شامل ہیں وائٹمن سی کی گولیاں 2 عدد، وائٹمن ای کے کیپسول 2 عدد، اسکن ایئر کریم 10 گرام والی، آدھی چائے کی چمچی، گلیسرین 1 چائے کا چمچ اور ہلدی 1 چھوٹا۔ اس کا طریقہ استعمال یہ ہے کہ ان تمام چیزوں کو آپ اچھی طرح مکس کر لیں کہ یہ یکجان ہو جائیں۔ یہ رات کو سونے سے پہلے اپنے چہرے پر لگا لیں اور صبح اٹھ کر آپ اپنا چہرہ واش کر لیں۔ وائٹمن سی کی ٹیبلٹ کو ڈاکٹر سے رنگت نکھارنے کے لیے ریکمینڈ کرتے ہیں۔ یہ ٹیبلٹ اندر سے رنگت کو نکھارتی ہے۔ وائٹمن ای کا کیپسول سکن کو نرم و ملائم اور جلد کو ہموار بناتا ہے۔ وائٹمن ای اور سی پر مشتمل یہ کریم بہت ہی عمدہ اور رنگت نکھارنے کے لیے بیسٹ ہے۔ اس کے استعمال سے شرطیہ رنگ گورا ہوگا، سکن صاف شفاف ہوگی۔ سکن کی رنگت نکھارنے کا ذمہ دار وائٹمن سی ہے، جبکہ سکن کو بے داغ بنانے، بڑھاپے کے اثرات روکنے اور جلد کو شگفتہ بنانے میں وائٹمن ای بہت اہم کردار ادا کرتا ہے۔ سو گائز، اگر آپ کو میری آج کی کارآمد ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک اور اپنے تمام فرینڈس کے ساتھ شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ پلیز میرا چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے، تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے۔ اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ